Te voy a destruir. Te vas a arrodillar ante mí. Me suplicarás con tu último aliento, pero no te voy a perdonar. ¿Me oíste? Te destruiré, te acabaré. Bien, entiendo. Veo que esto no va a funcionar y tienes que pensar un poco. Tienes 24 horas. O aceptas mi oferta. O aceptas mi oferta. El tiempo ha empezado. Aloja en un hotel cerca de Aksaray, señor. Tiene un amigo, Mehmet, oficial de joyería. Pasan el tiempo merodeando por allí. Está bien. ¿Tiene alguna otra orden, señor? No, puedes irte. Zeynep Gundogu y Zumrut Akbash. Puedes entrar. Pero Zumrut Akbash no llega aún. हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर की बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर की बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर की बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जेली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर की बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है।
اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جیلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی فیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی فیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی فیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی فیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی فیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی فیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی فیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی فیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔
شیپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکے ہیں اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شیپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شیپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکے ہیں اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شیپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شیپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکے ہیں اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شیپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شیپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکے ہیں اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران
دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کی بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔
वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है।
व्यूअर्स दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है। उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है। उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है। उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद हो के कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जाली फिर के घर पहुंचती है लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा
کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پھر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پھر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔
جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشہ کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشہ حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشہ کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشہ کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشہ کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشہ کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشہ اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشہ اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشہ جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشہ کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشہ حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشہ کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشہ کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشہ کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشہ کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشہ اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشہ اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشہ جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشہ کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشہ حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشہ کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشہ کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشہ کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشہ کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشہ اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشہ اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشہ جعلی پیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی پیر کو بتاتا ہے کہ وریشہ کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشہ حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی پیر وریشہ کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشہ کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں، وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی پیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشہ کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشہ کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشہ اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشہ اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔
हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है। इस ड्रामे के हवाले से आपका क्या राय है? अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल आफत की कहानी एक नया रुख इख्तियार कर रही है। वरीशा जली फिर के घर पहुंचती है, लेकिन इसके दिल में एक बार फिर शक पैदा होता है। जेल में कैद महमूद हर बात को खोल कर समझा रहा है। वो जाली फिर को बताता है कि वरीशा को अदालत में बोलना होगा, क्योंकि ये सब इसके मंसूबे का हिस्सा है। वरीशा हैरान और परेशान है, उसे समझ नहीं आ रहा कि महमूद क्या चाहता है। व्यूअर्स, दूसरी तरफ जाली फिर वरीशा को कहता है कि बहादुर के बेटों को शिकस्त दो। रज़ा का नाम सिर्फ इसलिए रखा गया था ताकि तुम्हारे वालिद की जायदाद इसके नाम हो जाए। वरीशा के शक मज़ीद गहरे हो जाते हैं। वो सोचती है कि क्या वाकई जाली फिर किसी का कत्ल कर सकता है। इसी दौरान दनियाल वरीशा को सब कुछ सच बता देता है। वो कहता है, मैंने वरीशा को जिस अंदाज में देखा है वो कभी नहीं बदलेगी। ये सुनकर शिपा हैरान रह जाती है और फिक्रमंद होकर कह देती है कि वरीशा इसके बच्चे को नुकसान ना पहुंचा दे। शिपा पहले ही एक बड़े आजमाइश से गुजर चुकी है और अब इस डर है कि जाली पीर के बातों में आकर वरीशा इसके बच्चे के लिए खतरा बन सकती है।
اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جیلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا کیونکہ یہ سب اس کے منصوبے کا حصہ ہے۔ وریشا حیران اور پریشان ہے، اسے سمجھ نہیں آ رہا کہ محمود کیا چاہتا ہے۔ ویورز، دوسری طرف جعلی فیر وریشا کو کہتا ہے کہ بہادر کے بیٹوں کو شکست دو۔ رضا کا نام صرف اس لیے رکھا گیا تھا تاکہ تمہارے والد کی جائیداد اس کے نام ہو جائے۔ وریشا کے شک مزید گہرے ہو جاتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ کیا واقعی جعلی فیر کسی کا قتل کر سکتا ہے۔ اسی دوران دانیال وریشا کو سب کچھ سچ بتا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے وریشا کو جس انداز میں دیکھا ہے وہ کبھی نہیں بدلے گی۔ یہ سن کر شپا حیران رہ جاتی ہے اور فکرمند ہو کے کہہ دیتی ہے کہ وریشا اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچا دے۔ شپا پہلے ہی ایک بڑے آزمائش سے گزر چکی ہے اور اب اس ڈر ہے کہ جعلی پیر کے باتوں میں آ کر وریشا اس کے بچے کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے آپ کا کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں اور ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیل آفت کی کہانی ایک نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ وریشا جیلی فیر کے گھر پہنچتی ہے لیکن اس کے دل میں ایک بار پھر شک پیدا ہوتا ہے۔ جیل میں قید محمود ہر بات کو کھول کر سمجھا رہا ہے۔ وہ جعلی فیر کو بتاتا ہے کہ وریشا کو عدالت میں بولنا ہوگا